السلام علیکم، صبح بخیر پیارے ناظرین، اللہ کا کرم ہے اور آپ لوگوں کی دعا ہے کہ سنوفال جو ہیں کافی ہیوی شروع ہیں، کل شام سے اب تک 2.5 سے 1.5 فٹ جو ہیں برف ریکارڈ کی گئی ہیں، اور اس وقت ناظرین آپ دیکھ رہی ہیں کہ کالام میں شدید سنوفال ہیں، اور اللہ کی کرم سے اب تک کوئی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے، لیکن ہمارے فروٹ کی کئی درخت جو ہیں وہ اس وقت آپ دیکھ رہی ہیں ناظرین وہ گر کے جو ہیں ٹوٹ گیا ہے، بڑی افسوس کی بات ہے، اور اس وقت ہم آپ کو بتاتے چلے کہ ہمارے قیمتی فروٹ کی جو درخت ہیں وہ اس وقت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ وہ ٹوٹ گیا ہے، اور مزید اطلاع یہ ہے کہ کالام کے سارے راستے جو ہیں اب بند ہو چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں ہے کہ برف رک چکے ہیں، مزید سنوفال جو ہے کافی تیز ہو گئے ہیں، اور اس وقت آپ دیکھ رہی ہیں ناظرین لگ بھگ 2.5 فٹ برف جو ہیں کل شام سے اب تک ریکارڈ کی گئی ہیں، ٹوٹل برف جو ہے ابھی وہ 4.5 فٹ تک جا پہنچی ہیں، اور مزید سنوفال جو ہیں جاری ہیں بغیر وقفے سے، کل شام سے لے کے اب تک مسلسل برف میں اضافہ دکھائی دے رہا ہے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس سال کالام کی تاریخ میں سب سے زیادہ سنو پڑی ہیں، لیکن مزید جو ہے یہ تاریخ بتاتے چل آ رہا ہوں کہ مزید بھی سنوفال تیز ہو رہا ہے، آئے آپ کو ایک بار پھر ہم کالام کے خوبصورت مناظر دکھائیں گے جو کہ ہیوی سنوفال کی لپیٹ میں ہیں، اور الحمدللہ کوئی جانی نقصان اب تک ریکارڈ نہیں کی گئی ہیں، لیکن بدقسمتی سے ہمارے فروٹ کے جو درخت ہیں وہ کئی درخت جو ہیں وہ ٹوٹ گیا ہیں، کیونکہ شدید سنوفال کی وجہ سے اب آپ دیکھ رہی ہیں ہمارے جو ایپل کی یا اخروٹ کی درخت ہیں وہ زمین بوس ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ سنوفال رکنے والا نہیں ہے، تھمنے والا نہیں ہے، اور مزید اس میں مسلسل اضافہ ہو رہی ہیں، اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہیوی سنوفال جو ہیں 2015 کے بعد پہلا سنوفال 2005 کے بعد پہلا سنوفال دیکھ رہے ہیں، اے ناظرین ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ کالام میں کل رات سے اب تک جو ہیں 1.5 سے 2.5 فٹ مختلف جگہوں پہ ریکارڈ کی گئی ہیں، اور جہاں ہم کھڑے ہیں یا تو ایگزیکٹلی 2 فٹ سے اوپر ہوئی ہیں، کیونکہ یہ 2-3 دفعہ ہم نے رات کو بھی صاف کیے ہیں، لیکن اب آپ دیکھ رہی ہیں کتنا زیادہ سنو پڑی ہیں، یقیناً ناظرین سنوفال کافی تیز ہے، اللہ کرے کہ خیر ہو، لیکن اب تک کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہیں، اور یہ روٹین کے بعد ہے، ڈرنے کے بعد نہیں ہے، یہ ہوتا رہتا ہے، 5 سے 6 فٹ تک بھی ہو جائے کوئی ایشو نہیں ہوں گے، اور اس وقت ہم آپ کو بتاتے چلے کہ زبردست سنوفال ہو رہی ہیں، لیکن ہمارے ایک فروٹ کا درخت جو ہے وہ گر کے ہمارے مالی نقصان ہوا ہے، لیکن اللہ کا کرم ہے کہ جانی نقصان سے ہم بچ گئے ہیں، مزید آپ کو ہم یہ بتا آتے چلیں کہ موسم کی شدت کافی تیز ہے، سنوفال رکنے والا نہیں ہے، اور گررو تک لوگ محصور ہو گئے ہیں، اور اس وقت ناظرین آپ دیکھ رہی ہیں لگ بھگ 2 فٹ برف جو ہیں بھائی صاف کر رہی ہیں، یہ صرف آج کی ہیں، اگر ٹوٹل ہم آپ کو بتائیں تو 3-3.5 فٹ کراس کر چکے ہیں سنوفال اس وقت، اور مزید جو ہیں سنوفال کی جو بڑے بڑے قطرے ہیں جو وہ ابھی بھی پھڑ رہی ہیں، اور رفتہ رفتہ یہ سنوفال تیز ہوتا جا رہا ہے، اور اس وقت ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ جو سنوفال آپ دیکھ رہی ہیں کافی ہیوی سنوفال ہے، اور امید رکھتا ہوں کہ یہ سنوفال جو ہے آپ لوگ ضرور انجوائے کریں، اس وقت ناظرین آپ دیکھ رہی ہیں کالام سے میں ہوں آپ کا میزبان نصر اللہ کالام، اور اس وقت جو حال ہے کافی تیز جا رہی ہیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے، اس وقت تک ہمیں اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔